अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू एमडी क्विज जनरल नॉलेज। अगर मैं आपसे पूछूं कि दुनिया बनने से पहले क्या था, शैतान जन्नत से क्यों निकाला गया और इंसान ज़मीन पर क्यों भेजा गया, तो क्या आप जवाब दे सकेंगे? आज की वीडियो में कुरान और हदीस की रोशनी में हम जानेंगे वो राज जो हर मुसलमान को मालूम होने चाहिए। इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि आखिरी सवाल का जवाब आपको हैरान कर देगा। सवाल है, अल्लाह ताला ने सबसे पहले कौन सी मखलूक पैदा की? जवाब है, सबसे पहले कलम पैदा किया गया, फिर उसे लिखने का हुक्म दिया गया। अल्लाह ने पहले कलम पैदा किया और उसे लिखने का हुक्म दिया। सवाल है, सबसे पहली तख्लीक कलम का जिक्र क्यों आता है? जवाब है, क्योंकि इसी हदीस में तकदीर के लिखने जाने का आगाज़ कलम के साथ बयान हुआ है। कलम से तकदीर लिखने का जिक्र है। सवाल है, लोहे महफूज क्या है? जवाब है, लोहे महफूज अल्लाह के इल्म के मुताबिक हर चीज़ के लिखे जाने की महफूज जगह है। कुरान लोहे महफूज में महफूज है। सवाल है, फरिश्ते किस नूर से पैदा किए गए? जवाब है, फरिश्ते नूर से पैदा किए गए। सवाल है, जिन्नात किस चीज़ से पैदा हुए? जवाब है, जिन्नात आग की लपट से पैदा किए गए। जिन्नात को आग की लपट से पैदा किया गया। सूरह रहमान। सवाल है, इंसान की तख्लीक का आगाज़ किस मिट्टी से हुआ? जवाब है, इंसान को सूंधी हुई मिट्टी सियाह गारे से पैदा किया गया। इंसान को सियाह गारे की मिट्टी से पैदा करने का जिक्र है। सूरह हिज्र आयत नंबर 28। सवाल है, आदम अलैहिस्सलाम को किस मकसद के लिए पैदा किया गया? जवाब है, उन्हें ज़मीन में खलीफा बनाने के लिए पैदा किया गया। अल्लाह ने ज़मीन में खलीफा बनाने का इरादा फरमाया। सूरह बकरा आयत नंबर 30। सवाल है, फरिश्तों को आदम अलैहिस्सलाम के सामने सजदा करने का हुक्म क्यों दिया गया? जवाब है, ये अल्लाह के हुक्म से हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तकरीम थी। फरिश्ते सजदा करते हैं, इब्लीस इनकार करता है। सूरह बकरा आयत नंबर 34। सवाल है, इब्लीस ने सजदा क्यों नहीं किया? जवाब है, उसने तकब्बुर किया और अल्लाह के हुक्म से मुंह मोड़ा। इब्लीस ने इनकार किया और तकब्बुर किया। सूरह बकरा आयत नंबर 34। सवाल है, इब्लीस के इनकार में तकब्बुर कैसे ज़ाहिर हुआ? जवाब है, उसने खुद को आदम अलैहिस्सलाम से बेहतर समझा। इब्लीस ने कहा कि मैं उससे बेहतर हूँ। सूरह आराफ आयत नंबर 11। सवाल है, अल्लाह ताला ने इब्लीस को फ़ौरन क्यों ना ख़त्म फरमाया? जवाब है, अल्लाह ने उसे मुकर्रर मोहलत दी ताकि आजमाइश का निज़ाम जारी रहे। इब्लीस ने मोहलत मांगी और उसे मोहलत दी गई। सूरह आराफ आयत नंबर 7। सवाल है, आदम अलैहिस्सलाम और हवा अलैहिस्सलाम को जन्नत में कहाँ रखा गया? जवाब है, उन्हें जन्नत में सुकून और रिज़्क़ के साथ ठहराया गया। जन्नत में रहने और वहाँ खाने का जिक्र है। सूरह बकरा आयत नंबर 35। सवाल है, शैतान ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को किस तरह वर्गलाया? जवाब है, शैतान ने वसवसा और झूठ लालच से बहकाया। शैतान ने धोखा दिया। सूरह आराफ आयत नंबर 20। सवाल है, जन्नत से ज़मीन पर आने का वाक़या कैसे पेश आया? जवाब है, लग़ज़िश के बाद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हवा अलैहिस्सलाम को ज़मीन पर उतरने का हुक्म हुआ। ज़मीन पर उतरने का हुक्म और तौबा की कबूलियत का जिक्र है। सूरह बकरा आयत नंबर 36। सवाल है, दुनिया में इंसान का पहला कदम कहाँ आया? जवाब है, इंसान की दुनियावी ज़िंदगी ज़मीन से शुरू हुई। जब आदम अलैहिस्सलाम को वहाँ उतारा गया, ज़मीन पर उतरने का जिक्र है। सूरह बकरा और सूरह आराफ। सवाल है, दुनिया को रहने के काबिल किस तरह बनाया गया? जवाब है, ज़मीन को बिछाया गया, पहाड़ मजबूत किए गए और पानी का निज़ाम बनाया गया। ज़मीन बिछाई गई और पानी नाजिल किया गया। सूरह नबा और सूरह मुमिनून। सवाल है, आसमानों और ज़मीन की तख्लीक किस तरतीब से हुई? जवाब है, कुरान में बताया गया है कि आसमान और ज़मीन इब्तदा में जुड़े हुए थे, फिर जुदा किए गए। आसमान और ज़मीन के जुड़े होने और जुदा किए जाने का जिक्र है। सूरह नबा आयत नंबर 30। सवाल है, ज़मीन और आसमानों की तख्लीक में कितने दिन का जिक्र आया है? जवाब है, कुरान में 6 दिन का जिक्र आया है। आसमान और ज़मीन की तख्लीक 6 दिन में बयान हुई। सूरह आराफ आयत नंबर 54। सवाल है, पहाड़ों की तख्लीक का मकसद क्या था? जवाब है, पहाड़ ज़मीन को मजबूत रखने और इसे हिलने से बचाने के लिए हैं। पहाड़ों को ज़मीन के इस्तेकाम के लिए रखा गया। सूरह नबा आयत नंबर 7। सवाल है, दरिया, समंदर और बारिश का निज़ाम कैसे बनाया गया? जवाब है, अल्लाह ने आसमान से पानी नाजिल किया और उसे ज़मीन में ठहराया। आसमान से पानी नाप कर नाजिल करने का जिक्र है। सूरह मुमिनून आयत नंबर 18। सवाल है, सूरज, चाँद और सितारों की क्या हिकमत है?
جواب ہے یہ سب اللہ کے حکم سے اپنے اپنے مدار میں چل رہے ہیں۔ سورج، چاند اور رات، دن سب اپنے مدار میں ہیں۔ سورۃ الانبیاء آیت نمبر 33۔ سوال ہے رات اور دن کا نظام کس طرح قائم ہوا؟ جواب ہے رات اور دن اللہ کی قدرت کی نشانیاں ہیں اور اسی کے نظام سے چلتے ہیں۔ رات، دن، سورج اور چاند کے نظام کا ذکر ہے۔ سورۃ الانبیاء آیت نمبر 33۔ سوال ہے انسان کو زندگی میں عقل کیوں دی گئی؟ جواب ہے تاکہ انسان حق اور باطل میں فرق کر سکے اور ہدایت اختیار کرے۔ انسان کو دو راستے دکھا دیے گئے، سورۃ البلد اور سورۃ الانسان۔ سوال ہے انسان کو زمین پر خلیفہ کیوں بنایا گیا؟ جواب ہے انسان کو زمین میں ذمہ داری اور خلافت کے لیے رکھا گیا۔ زمین میں خلیفہ بنانے کا اعلان ہے، سورۃ البقرہ آیت نمبر 30۔ سوال ہے انسان کا اصل مقصد کیا ہے؟ جواب ہے اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنا انسان کا اصل مقصد ہے، جن و انس کو عبادت کے لیے پیدا کیا گیا، سورۃ الذاریات آیت نمبر 56۔ سوال ہے پہلی نافرمانی کے بعد انسان کو کیا سبق ملا؟ جواب ہے غلطی کے بعد توبہ اور رجوع کا دروازہ کھلا ہے۔ پھر آدم علیہ السلام نے اپنے رب سے کلمات سیکھے اور توبہ قبول ہوئی، سورۃ البقرہ آیت نمبر 37۔ سوال ہے شیطان انسان کو سب سے پہلے کس راستے سے گمراہ کرتا ہے؟ جواب ہے شیطان وسوسے، دھوکے اور جھوٹے وعدوں سے بہکاتا ہے۔ شیطان بہکانے والا ہے، اس کی زبردستی نہیں، سورۃ الاعراف اور سورۃ ابراہیم۔ سوال ہے نیک اور بد کے فرق کو کیسے واضح کیا گیا؟ جواب ہے اللہ نے انسان کو خیر اور شر دونوں راستے دکھا دیے ہیں۔ دو راستے دکھانے کا ذکر ہے، سورۃ البلد۔ سوال ہے پہلی قوموں میں بگاڑ کب اور کیسے پھیلا؟ جواب ہے جب ایمان اور تقوی چھوڑا گیا تو فساد پھیلا اور پھر عذاب آیا۔ ایمان چھوڑنے پر گرفت اور نوح علیہ السلام کی قوم پر طوفان آیا، سورۃ الاعراف اور سورۃ العنکبوت۔ سوال ہے نوح علیہ السلام کو کیوں بھیجا گیا؟ جواب ہے وہ اپنی قوم کو توحید کی طرف بلانے اور نافرمانی سے روکنے کے لیے۔ نوح علیہ السلام کو قوم کی ہدایت کے لیے بھیجا گیا، سورۃ ہود اور سورۃ الشعراء۔ سوال ہے نوح علیہ السلام کی قوم کو کیوں عذاب ملا؟ جواب ہے انہوں نے حق کا انکار کیا، لہٰذا طوفان نے انہیں آ لیا۔ نوح علیہ السلام کے بعد ان کی قوم پر طوفان آیا، سورۃ العنکبوت آیت نمبر 14۔ سوال ہے ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کا سب سے بڑا امتحان کیا تھا؟ جواب ہے اپنے بیٹے کی قربانی کا حکم ایک بہت بڑا امتحان تھا۔ ابراہیم علیہ السلام کے عظیم امتحان کا ذکر ہے، سورۃ الصافات آیت نمبر 102۔ سوال ہے موسیٰ علیہ السلام کو کس ظالم قوم کی طرف بھیجا گیا؟ جواب ہے موسیٰ علیہ السلام کو فرعون کی طرف بھیجا گیا۔ موسیٰ علیہ السلام کو فرعون کی طرف بھیجا گیا، سورۃ طٰہٰ آیت نمبر 24۔ سوال ہے عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت میں کیا خاص نشانیاں تھیں؟ جواب ہے ان کی ولادت معجزانہ تھی اور مریم کو اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے بشارت دی گئی۔ عیسیٰ علیہ السلام کی معجزانہ ولادت کا ذکر ہے، سورۃ آل عمران اور سورۃ مریم۔ سوال ہے آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد سے دنیا میں کیا تبدیلی آئی؟ جواب ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آنے سے حق واضح ہوا، ہدایت پہنچی اور دین کے مکمل انداز میں سمجھایا گیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بیان حق کے لیے بھیجا گیا، سورۃ احزاب اور سورۃ النحل۔ سوال ہے قرآن مجید انسانیت کے لیے کیوں نازل ہوا؟ جواب ہے تاکہ لوگ ہدایت پائیں، غور کریں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کی وضاحت کریں۔ قرآن لوگوں کے لیے وضاحت اور سوچنے کے لیے نازل ہوا، سورۃ النحل آیت نمبر 44۔ سوال ہے قیامت کی پہلی بڑی نشانیاں کیا ہوں گی؟ جواب ہے دجال، دھواں، دابۃ الارض، سورج کا مغرب سے طلوع ہونا اور دوسری بہت بڑی نشانیاں۔ قیامت سے پہلے بڑی نشانیاں ظاہر ہوں گی۔ تو ناظرین، اگر آپ نے یہ ویڈیو شروع سے آخر تک دیکھی ہے تو سب سے پہلے آپ کو مبارک ہو، کیونکہ آپ نے صرف ایک ویڈیو نہیں دیکھی بلکہ اپنی تخلیق، اپنے مقصد زندگی اور اپنے انجام کے بارے میں جاننے کی کوشش کی ہے۔ آج ہم نے جانا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کائنات کو کیسے پیدا فرمایا، حضرت آدم علیہ السلام کو کیوں پیدا کیا گیا، شیطان انسان کا دشمن کیسے بنا اور انسان کو زمین پر کیوں بھیجا گیا۔ یہ تمام واقعات صرف کہانیاں نہیں ہیں بلکہ ہمارے لیے نصیحت، سبق اور ہدایت کا ذریعہ ہے۔
افسوس ہے کہ آج بہت سے لوگ اپنی زندگی کا اصل مقصد بھول چکے ہیں۔ دنیا کی مصروفیات، مال و دولت، شہرت اور خواہشات کے پیچھے بھاگتے ہیں۔ ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں صرف دنیا کمانے کے لیے نہیں بلکہ اپنی عبادت، اطاعت اور رضا حاصل کرنے کے لیے پیدا فرمایا ہے۔ یاد رکھیے، ایک دن ہم سب نے اللہ تعالیٰ کے حضور حاضر ہونا ہے، اپنے اعمال کا حساب دینا ہے اور اسی کے مطابق اپنا انجام پانا ہے۔ اسی لیے آج ہی اپنے آپ سے یہ سوال ضرور کیجئے کہ کیا میں اپنی زندگی اس مقصد کے مطابق گزار رہا ہوں جس مقصد کے لیے اللہ تعالیٰ نے مجھے پیدا فرمایا۔ ایم ڈی کوئز جنرل نالج کی طرف سے آپ سب کے لیے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن و سنت کو سمجھنے، اس پر عمل کرنے، اپنی زندگی کو دین و اسلام کے مطابق ڈھالنے اور آخرت کی کامیابی حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔